सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। आज पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ने एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की और एक बहुत अलग पॉइंट ऑफ व्यू अपनाया। उन्होंने कहा कि पीटीआई टीटीपी का पॉलिटिकल विंग है और जब डीजी आईएसपीआर ने कुछ दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो इसमें मैंने भी ओपिनियन दिया था कि वो जो बात कर रहे हैं तो उससे आप ये भी कह सकते हैं, और आज अतातार ने कह दिया है ऑफिशियली। सो इट्स अ बिग न्यूज़ ऑफ द डे। और मेरे साथ सियासी पैनल मौजूद है क्योंकि डीजी आईएसपीआर ने कहा था कि जो भी हालात हैं इससे कानून और सियासत अपना रास्ता निकाल लेगी। कैसे रास्ता निकाल सकते हैं आप जब आप एक सूबे की चीफ मिनिस्टर के बारे में सोचें कि वो दहशतगर्दों के सहूलतकार हैं, जब आपके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कहें कि वो टीटीपी के पॉलिटिकल विंग हैं, जब आप ये कहें कि सारी सियासी जमातों का पॉइंट ऑफ व्यू एक तरफ है और टीटीपी का पॉइंट ऑफ व्यू और पीटीआई का पॉइंट ऑफ व्यू एक तरफ है, ये और वो इसको एस्टैब्लिश इस तरह से करते हैं कि अगर आपका नैरेटिव सेम है तो आपका वर्किंग रिलेशनशिप भी है। इसी के ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर नासिर बट साहब नून लीग से, खुर्रम हमीद रोकरी साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर पॉलिटिशियन है, महमूद मौलवी साहब ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर पॉलिटिशियन है। नासिर बट साहब आपसे शुरू करूंगी। सर, आपके सारे कॉलीग्स कहते हैं कि बात करने को तैयार हैं लेकिन अमली इकदाम नहीं होते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, बिल्कुल हम बात करने को तैयार हैं। ये बात तो पीएम साहब अगर आप देखें तो 4-5 दफ़ा कह चुके हैं। जो गौर है ना, बैरिस्टर गौर, उनको जाके खुद कहा चल के भाई आप आए, हम आपसे बात करना चाहते हैं। लेकिन बात ये है कि जो पीटीआई के बाहर जितने बैरिस्टर गौर हैं या सुलेमान अकरम राजा है, उन बेचारों की अपनी औकात नहीं, वैल्यू नहीं उनकी बात की। इसलिए मैं वैल्यू नहीं कह रहा कि अभी जो महमूद खान चकजई को वो आपके जो जेल में बैठे हैं, इमरान कहता है मैंने इनको टारगेट दिया है कि आप बात करो। बात यह है कि उनके पास क्या इमरान खान की जमात में कोई ऐसा बंदा ही नहीं, या इमरान किसी को ऐसा समझता ही नहीं कि इसके अंदर कोई सेंस है, ये बात करेगा। ये मैं उसको बनाया चेयरमैन जो बैरिस्टर गौर है, वो बेचारा कह रहा था हम भीख मांगे क्या करें। और कहते हैं ना कि अपना महमूद खान चकजई को मैंने टारगेट दे दिया है, और करता क्या है बैरिस्टर अपना केपीके को कहता है कि तैयारी करो, हमने एहतजाज करना है। आप मुझे बताएं उसकी किस बात पे आप यकीन करेंगे? तो वो हिकमत अमली हो सकती है ना, ये क्या है? ये एहतजाज भी करें और दोगलापन हिकमत अमली होती है। जैसे जब कभी जंग हो रही होती है तो जंगें भी चल रही होती हैं, मुज़ाकरात भी चल रहे हैं। अच्छा, मुज़ाकरात तो फिर कोई ऐसा बंदा हो ना जिसपे वो उसकी जमात का उससे कोई रिलेशन हो, कोई तल्लक हो, जो थे ना अपना बेचारा। तो आप ये कह रहे हैं कि कोई नजरियाती पीटीआई वाला हो तो फिर आप मैं एक बात और कर रहे हैं। महमूद खान चकजई के बारे में जो कुछ वो कहता रहा आपने सुना है, वो उनके बारे में नकलें उतारना, बुरा भला कहना, और एकदम कहता है जी ये मेरी बात करेगा। और वो बेचारों के साथ हुआ क्या है, वो निकले हैं एक जमहूरी तरीका है। अगर वो बिल्कुल कानून को हाथ में लेते, वो गए लाहौर, आपने देखा लेफ्ट राइट पे कोई है, कोई पीटीआई का बंदा है। इसका मतलब है जो महमूद खान चकजई जिस रास्ते पे चले हैं वो ये तो नहीं करेंगे ना कि हम उनसे बात करें भाई लोगों से। वो कहेगा मैं सियासी आदमी, मैं बात करूंगा हुकूमत से, जो एक तरीका होता है। अब वो उसमें ये तो नहीं कहेंगे इसको रहा करो। अगर वो ये कहेगा तो इसका मतलब महमूद खान चकजई जमहूरियत का रास्ता छोड़ के इमरान के पीछे जाएगा। मैं ये नहीं मानता। और एक और बात याद रखें, ये जिस तरीके पे चल रही है पीटीआई, तो उसको एक दोगलापन का, इनका कुछ तीसरा चौथा पान है, ये यू टर्न लेने वाला मास्टर है। बताइएगा कि आप लोग फिर मजीद हार्ड लाइन इख्तियार करेंगे? हम हार्ड लाइन क्या इख्तियार करेंगे? उनके काम ऐसे हैं। आप मुझे बताएं, जब वो निकलता है उसके साथ गन वाले होते हैं, उसके साथ गैर मुल्की होते हैं, पुलिस वालों को वो शहीद करता है, पकड़े गए वो गैर मुल्की। जब 26 नवंबर उधर गए, वो जो अफगानिस्तान के शहरी लोग पकड़े गए वो गैर मुल्की हुए ना। और मुझे आप बताएं फिर क्या होता है कि पुलिस वालों को शहीद करता है, रेंजर वाले को शहीद करता है। इसके एहतजाज में कोई पुरअमन एहतजाज आज तक हुआ है? वो उसका काम यही है कि मैंने इस मुल्क में अमन। ठीक है नासिर साहब, आप आई होल्ड यू हियर। रोकरी साहब, गवर्नमेंट से हम जब भी बार बार पूछते हैं कि आप खुद इनिशिएट करें, वो कहते हैं इनका एटीट्यूड ही ऐसा है, इनिशिएट करना मुमकिन नहीं है। आपने बहुत करीब से देखा है पीटीआई को। इनफैक्ट जो पीटीआई में फॉल्ट लाइन्स थी, वो वन ऑफ द प्राइम पर्संस जिन्होंने उसके बारे में बात की थी। तो फिर
یہ ٹائم پاس ہو رہا ہے جو شہباز شریف بھی کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے انیشیٹ کرتے ہیں, دیکھیے پی بھی کہتی ہے, وہ کہتے ہیں ہمیں انویٹیشن ہی نہیں آیا. گورنمنٹ نے اچھے کارڈز کھیلے ہیں, انہوں نے کہا کہ آئیں آپ بیٹھیں. اب جو مذاکرات ہیں نا اس کے لیے دو شرائط ہیں بہت کلیئرٹی کے ساتھ, ایک تو سنسیریٹی ہونی چاہیے اور دوسرا معاملہ کلیئرٹی کے ساتھ ہونا چاہیے. تحریک انصاف کا ایشو یہ ہے کہ یہ اگین بلف کر رہے ہیں. انہوں نے مذاکرات کے لیے پگڑیاں باندھ دی ہیں دو ایسے اشخاص کے اوپر جن کا ان کی پارٹی پر کوئی اثر و رسوخ نہیں ہے, اور انہوں نے کہا علامہ ناصر, محمود خان اچکزئی, ان کو ہم پاور دیتے ہیں کہ یہ مذاکرات کریں. اب پاور جب آپ دے رہے ہیں تو کیا آپ ان کو پوری آپ کی تائید حاصل ہے؟ کیا آپ نے ان کے اوپر ٹرسٹ کیا ہے کہ آپ کے بہاف پر کو بات کریں؟ وہ بات کر رہے تھے 5 دن پہلے مذاکرات کی بات کر رہے تھے, نیکسٹ ڈے تحفظ آئین پاکستان کے لیے وہ ایک نئی چھوٹا سا لشکر لے کے لاہور کی طرف چل پڑے. سنسیریٹی جب تک نہیں ہوگی نا بطول ایک دوسرے کے ساتھ, یہ کیسے پتا چلے گا کہ پتہ چلتا ہے, بالکل پتہ چلتا ہے. سنسیریٹی ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے اندر بات کرنے والے سے بھی پتہ چل جاتا ہے کہ سنسیریٹی. میں نے خود کرائے تھے نا پہلے مذاکرات, پہلی چیزیں میں نے خود ڈیل کی نا. اب جب ہم نے ڈیل کی اور اس نے بلف کیا ہمارے ساتھ تو ہم کھڑے ہو گئے نا 9 مئی سے پہلے والے, جی جب آفٹر ووٹ آف نو کانفیڈنس ہم کھڑے ہو گئے نا, کیونکہ بھائی تم ہمیں یوز کر کے بلف کر رہے ہو تو اب ہم خاموش نہیں رہیں گے. میں اکثر یہ آرگومنٹ دے رہا ہوں آج کل, میں نے کہا آپ محمود خان اچکزئی کو اور علامہ ناصر کو آپ اس نے آگے کیا ہوا ہے. جب یہ بلف کرتا ہے ان کو تو وہ اس کے پارٹ کیوں بن جاتے ہیں؟ وہ اس کے ساتھ مل کے بلف کو آگے کیوں بڑھاتے ہیں؟ ان کا یہ کیا کام نہیں ہے کہ وہ کہیں کہ تم نے مجھے اختیار دیا تھا, تمہاری تائید حاصل تھی, ہم نے مذاکرات کرنے تھے, ہم یہاں مذاکرات کر رہے ہیں, تم وہاں پہ اسٹریٹ پاور کے لیے. بلف تو اس کا ایک جملے میں کیا مطلب؟ بلف گیم کہتے ہیں نا, یعنی آپ محمود خان کو علامہ ناصر کو ایگزیکٹلی پتا ہے جب آپ دو بندوں کو آپ نے پاور دے دی کہ آپ ہمارے بہاف پہ مذاکرات کریں, آپ کی تائید بھی ان کو ہو گئی, تو جب یہ مذاکرات کر رہے تھے دوسری طرف آپ نے اسٹریٹ موومنٹ کے لیے ایک پوری ایجوٹیشن کے لیے پوری کال دے دی, تو کیا ان دو مذاکرات کرنے والوں کو کام نہیں ہے کہ کہیں کہ بھائی ہم مذاکرات کر رہے ہیں, ٹھہر جاؤ تم؟ تو یہ کیسے, یہ ہو نہیں سکتا. میں بطول اکثر یہ کہتا رہا ہوں کہ کوئی ایک آدمی لے آئے ان کی اپنی پارٹی میں سے جو یہ گارنٹی دے دے کہ یہ جو بات آج کی جا رہی ہے کل بھی یہی ہوگی, یا ہم کل مذاکرات میں کوئی فیصلہ کریں گے تو اس کو مانا جائے گا. آپ نے کوشچن کیا نا بٹ صاحب سے کہ محمود خان اچکزئی ہیں اور ساتھ ہے علامہ ناصر, ان کی اپنی پارٹی کے لوگ کیوں نہیں ہیں؟ کوشچن بنتا ہے نا کہ ان کا اپنا پریزیڈنٹ کیوں نہیں ہے ان مذاکرات میں, ان کا سیکرٹری جنرل کیوں نہیں ہے مذاکرات میں, ان کے 70 MNAs ہیں وہ کیوں نہیں ہیں؟ کیوں؟ کیونکہ وہ مذاکرات نہیں کرنا چاہتے. وہ کہیں گے مذاکرات تو یہ کر رہے تھے نا, ہم وہی کریں گے جو ہم نے کرنا ہے. اور نیکسٹ ڈے اسٹیٹمنٹ آ گئی, ادھر مذاکرات کی بات ہو رہی ہے, اگلے دن اچھا 4 کوارٹرز ہیں, ایک کوارٹر کہہ رہا ہے مذاکرات منع, ایک کوارٹر کہہ رہا ہے کہ جس نے مذاکرات کی ہے وہ غدار ہے, ایک کوارٹر کہہ رہا ہے مذاکرات کی اجازت دی کس نے, دو وہ بیٹھے ہوئے ہیں بوڑھے سیاستدان وہ کہتے ہیں ہمیں اس نے اجازت دی ہے. اصل میں ایشو پی ٹی آئی کا نہیں ہے, وی نو اٹ کہ واٹ پی ٹی آئی از گوئنگ ٹو ڈو. اب ان دو بزرگان کو جو پرانے سیاستدان بھی ہیں, کیا ان کا یہ کام نہیں بنتا کہ وہ یہ کہیں کہ ہاں اس نے ہمیں مذاکرات کے لیے کہا اور بیک آؤٹ کر گیا؟ اب ان سے پوچھا جائے کہ آپ کس لیے تحفظ آئین پاکستان کے لیے لاہور پہنچے ہوئے اور آپ بھی ایک جتھا بنا رہے ہیں, آپ تو پرسوں تک مذاکرات کہہ رہے تھے کہ ہمیں اجازت ملی ہے مذاکرات کی, یہ آپ کا یو ٹرن کیوں ہے؟ تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یو کین ٹرسٹ دیم اور اینی ون کین ٹرسٹ دیم. انٹرنلی ان کی اپنی پارٹی میں بھی, پارٹی سے باہر جو لوگ ہیں وہ بھی, اس ملک میں بھی اور اس سے ملک سے باہر. ہمارا تو یہ محمود مولوی صاحب, آپ نے سنا روکھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ پہلے مذاکرات انیشیٹ ہی میں نے کروائے تھے, وہ کہہ رہے ہیں کہ بلف کر جاتے ہیں عمران خان, پتہ بھی ہے ابھی ان کے جو پرائم لوگ ہیں, تو پھر آپ کس بیس پہ کوشش کر رہے ہیں؟ اور پی ٹی آئی کہتی ہے کہ وہ آپ کو اور آپ کی کوششوں کو ہرگز سنجیدہ نہیں لیتے ہیں, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کو پلانٹ کیا گیا ہے کہ آپ بس پیغام رسانی کر دیں. دیکھیں میں ایک چیز یہ کہوں گا کہ دیکھیں ہم کوشش کر رہے ہیں, پی ٹی آئی مانے یا نہ مانے, ہم کوشش کر رہے ہیں ملک کے اور عوام کے مفاد میں جو ہے ہم چاہتے ہیں کہ ٹیمپریچر نیچے آئے اور مفاہمت ہو. اب بدقسمتی ہے, بالکل روکڑی صاحب صحیح کہہ رہے ہیں, 2 اٹیمپٹ تو ہو چکے ہیں اور 2 یا بلکہ میرے خیال سے 3 اٹیمپٹ ہوئے ہیں جو کہ کافی نزدیک پہنچ گئے تھے لیکن وہ فیل آؤٹ ہوئے. دیکھیں یہ کہنا کہ مذاکرات کے علاوہ ایجیٹیشن میں ان کو کوئی فیض حاصل ہوگی
وہ تو مجھے نظر نہیں آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں تقریباً 2.5-3 سال لگا دیے, اور جو ہے میں آپ کو یہ کہوں گا مذاکرات تو نہیں اس وقت کرنا چاہ رہے تھے, یہ تو کہہ رہے تھے ہم مزاحمت کریں گے. تو 3 سال میں انہوں نے کیا حاصل کر لیا؟ 26 مئی بھی ہو گیا اور نومبر میں بھی ہوئے. تو دیکھیں اب یا تو 8 فروری اور یہ ٹرائی کر کے دیکھ لیں. دیکھیں ان کو جو میرے خیال سے کانسیپٹ دیا جاتا ہے نا خان صاحب کو اندر, وہ غلط دیا جاتا ہے میرے اندازے کے مطابق, کہ جی لاکھوں لوگ باہر کھڑے ہیں اور فلانا ہو گیا, ہم جو ہے 5 لاکھ آدمی لے آئیں گے, 10 لاکھ آدمی لے آئیں گے. تو وہ پھر آدمی جو اندر قید میں ہے وہ سوچتا ہے کہ جی میں مذاکرات کی کیوں بات کروں. پھر ایک طرف جو ان کی بہنیں ہیں وہ مذاکرات بالکل نہیں چاہتی, دوسری طرف جو باہر جن کے کاروبار چل رہے ہیں اسی سے مزاحمت سے, وہ نہیں چاہتے کہ مفاہمت ہو, کیونکہ ان کے تو کاروبار چل رہے ہیں نا, $1,00,000 $1.25 مہینے کے وہ بنا رہے ہیں باہر بیٹھ کے اسی ایشوز کو ہائی لائٹ کر کے نا. تو وہ کیوں چاہیں گے کہ جی مذاکرات ہو یا مفاہمت ہو؟ وہ چاہیں گے جتنی مزاحمت ہو وہ بہتر ہے. آپ یہ دیکھیں ابھی کے پی کے میں جو یہ افغانس کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, بات تو دیکھیں کے پی کے شوڈ فلی سپورٹ دی آرم فورسز. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ تو دیکھیں نا وار اور ٹیرر جو اگر ہم جو ہماری فوج لڑ رہی ہے تو اس میں تو پوری سپورٹ ہونی چاہیے عوام کی بھی اور پروونس کی بھی. دوسری بات جو وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میرے لیے کہ جی میرے کو کسی نے کہا, مجھے کون کہے گا. اور جہاں تک دیکھیں یہ میں کئی دفعہ چینلز پہ بھی کہہ چکا ہوں, یہ بدقسمتی ہماری ہے کہ جب حکومت میں ہوتے ہیں تو ان کے منہ نہیں تھکتے, اسٹیبلشمنٹ اور افواج کی تعریف کرتے, منہ نہیں تھکتے, صبح شام تعریف ہے. جب حکومت سے اتر جاتے ہیں تو ان کو وہی لوگ برے لگتے ہیں کہ جی وہ فلانا ہے. محمود صاحب پلیز آئی ہولڈ یو ہیئر, ایک سوال لے لیں, اس کا جواب دیجیے گا. کل آپ کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے بھی جن نظریات کا اظہار کیا گیا اس کے اوپر میں نے بھی یہ لکھا کہ آپ کو چاہیے کہ آپ گورنمنٹ سے انگیج کریں اور گورنمنٹ پرائمریلی آپ سے انگیج کرے, کیونکہ آپ پرانی پی ٹی آئی ہیں اور آپ شاید زیادہ گھس سکیں ان مسائل کے اندر جو شاید یہ موجودہ پی ٹی آئی نہیں کر سکی, اور دس کوڈ بی ون آف دا پولیٹیکل آپشنز دیٹ یو گائز کین یوٹیلائز. اور اگر یہ امپریشن جا بھی رہا ہے کہ آپ پلانٹڈ ہیں تو جاتا رہے, آپ اپنا سیاسی کام کریں, آپ دھڑلے سے سامنے آ کے کام کریں. دیکھیں ان کو ہمیں کوئی فکر نہیں ہے. دیکھیں ہمارے ساتھ جو عمران اسماعیل صاحب ہے نا, ان سے زیادہ پرانا تو میرے خیال سے کوئی بھی نہیں ہے پارٹی میں, کیونکہ یہ تو پارٹی کے بانیوں میں سے جو کہ بنا رہے تھے نا. دیکھیں یہی 4-5 لوگ ہی آپ کہیں گے جو کہ پرانے جو ہے, میرے خیال سے یہ ان میں سے ہے جب پارٹی فارم ہوئی تھی, بلکہ یہ تو میرے خیال سے اس سے پہلے سے عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. تو ان کا بات کرنے کا انداز اور بات کرنے کا طریقہ بہت مختلف ہوگا خان صاحب سے بنسبت جو آج بات کرے. اس کی وجہ کہ ان کو تو پتہ ہی نہیں کہ خان صاحب کا مزاج کیا. اب جیسے روکڑی صاحب نے کہا, روکڑی صاحب جتنا خان صاحب کو جانتے ہوئیں گے تو یہ جو بیچارے جو نئے آئے یہ تو نہیں جانتے نا. ان کو پتہ ہے کہ جی وہ بات کیا کر رہے ہیں, اس کا مطلب کیا نکلے گا, وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. تو بہت ساری چیزیں. پھر دوسری جو ہے جب جیل میں آپ بات کرتے ہیں تو کیمراز لگے ہوئے ہیں, تو وہ جو ہے وہ اگر کوئی چیز بات کرنا بھی چاہیں گے تو وہ بہت بات نہیں کریں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی امپریشن چلے جائے, ٹیپ ہو رہا ہو اور کیمراز میں تو امپریشن چلے جائے کہ اپنی کمزوری کے لیے. تو بھی یہ ایک ایشوز ہے. ٹھیک ہے مولوی صاحب پلیز آپ, میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں. بٹ صاحب رانا ثناء اللہ نے کہا کہ سارے بڑے مل کے بیٹھ جائیں, تو ان کو کنونس کون کرے گا بیٹھنے کے لیے؟ دیکھیں عمران خان جو ہے نا وہ سب سے پہلے وہ خود نااعتبار آدمی ہے. آپ اس کے جتنے دوست دیکھ لیں, ایک دوست بھی اس کے ساتھ یہ بندے کو یوز کرتا ہے, اس کی لاش پہ پاؤں رکھتا ہے, آگے چلا جاتا ہے. مجھے ایک بندہ بتا دیں جو عمران خان کے ساتھ تھا, اگر اس کے اوپر کوئی پریشانی آئی ہے. وہ ایک اور تھا ان کا ساتھی بیچارہ فوت ہو گیا کینسر سے, مجھے اس کا نام نہیں بولا, اس کے گھر گیا نہیں, کسی کے جنازے پہ آج تک گیا نہیں. وہ اچھا سر میں نے واقعہ یہ ویریفائی کیا, یہ واقعہ پچھلے ہفتے کسی سے, اینڈ somebody very close to نعیم الحق, انہوں نے کہا کہ عمران خان جانا چاہتے تھے
تو وہ جو اس وقت انہوں نے جو جنازہ گاہ چنی تھی تو وہ 11th ہارٹ پہ پلان چینج ہو گیا تھا. تو عمران خان جب وہاں پہنچے تو انہوں نے کہا کہ نہیں جی فلاں جگہ ہے. دیکھیں ایک اور ایسا بات کچھ نہیں سنیں, تھا؟ ایک اور بات سنیں, جب یہ مسلط ہوا تھا وزیر اعظم بلوچستان میں, چند لوگ بیچارے وہ لاشیں رکھ کے بیٹھے رہے کہ وزیر اعظم آئے گا تو ہم ان کو دفنا دیں گے. نہیں گیا نہیں گیا. مجھے بتایا اس کو کوئی اس سے کنسرن ہی نہیں. یہ ایک مسلط ہو کے آ چکا ہے, اس کے دل میں نہ رحم ہے نہ کچھ ہے. وہ وہی کام کرے گا جب ملک کی بہتری کے لیے نہیں ہوگا. ہاں اس کا ایک ہی ٹارگٹ ہے کہ اس پاکستان میں امن نہ آئے, ورنہ اس کا وہ جو آنا ہے نا, وہ جو لوگ اس کو لائے تھے باہر ہے جو بھی ہے, اگر یہ اس طرح چل رہا ہے تو پھر آپ دیکھیں اب یہ ایک ایسی بند گلی میں گھس گیا. میں کبھی کہتا ہوں کہ کاف لیگ تھی 10 سال چلی, جب ہٹی وہ گیا نا مشرف کی وردی اتری, کدھر گئی کاف لیگ؟ یہ وہی جماعت ہے, ان کو بار بار کے وہ لوگ آتے تھے, وہ بیچارے ہمارے ملتان والے, کیا نام ہے ان کا, وہ جہاز آتے تھے نا جہانگیر ترین کے, کیا کیا جہانگیر ترین کے ساتھ؟ کسی کے ساتھ مجھے بتائیں وہ اچھا ہے؟ نو. اس کی لائف ایسی ہے کہ وہ بندے کو یوز کرتا ہے. اب اس کو یہ ہے کہ میں جیل میں ہوں, سب دنیا ایک طرف اس کی, کہ میں نہیں کہتی تھی. لیکن بٹ صاحب ایک سوال, لیکن یہ تو ٹھیک ہے عمران خان غلط ہے, اسٹیبلشڈ ہو گیا, آپ نے صحیح کہا, لیکن دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہے. آپ محمود مولوی صاحب کو انوالو کریں, آپ چیزیں ٹھیک کریں, سیاسی اسٹیبلٹی چاہیے. آپ کی گورنمنٹ کو یہ بار بار کہا جا رہا ہے کہ ہمیں پولیٹیکل اسٹیبلٹی اور پرفارمنس چاہیے. بالکل آپ کہہ رہی ہیں. آپ مجھے بتائیں, مولوی صاحب کی باتیں آپ نے سنی, وہ ان کو اپنے نزدیک نہیں آنے دے گا, کسی کی بات نہیں سنے گا. جب بھی ہوتا ہے کیا کہتی ہے علیمہ خان صاحبہ, کوئی مذاکرات نہیں. مذاکرات کرنے والے جو ہیں وہ ہمارے میں سے ہے ہی نہیں. وہ سلمان قانون راجہ کہتا ہے کس چیز کے مذاکرات؟ مجھے آپ ان کی باتیں بتائیں نا, کسی چیز پہ آپ ان کو یقین کر سکتے ہیں. لیکن ایک بات ہے, وہ جس بند گلی میں چلا گیا, جو کچھ وہ کر چکا ہے, آپ اس کی ہسٹری دیکھیں نا. کسی پاکستان کی ہسٹری میں ہے کہ کوئی سیاسی جماعت اپنی فوج پہ حملہ کرتی ہے؟ چلیں یہ لمبی ڈیبیٹ ہو جائے گی, آگے مجھے بریک کی طرف جانا پھر سے کنٹینیو کریں گے. روکڑی صاحب کو شامل کرنے دیں بریک سے پہلے. روکڑی صاحب, مجھے تو لگتا ہے کہ گورنمنٹ کی زیادہ ذمہ داری بنتی ہے, واٹ ایور از گوئنگ آن. نہیں, اس وقت ذمہ داری عمران خان کی اپنی ہے. ایک بہت بڑی پولیٹیکل پارٹی, میں ناصر بھائی نے جو بات کی نا کہ پولیٹیکل پارٹی, میں بتاؤں پولیٹیکل پارٹی یہ بن گئی تھی. محمود مولوی ہمارے بھائی بیٹھے ہیں, ہم لوگ سندھ کے پی ہر طرف سے لوگ بہت اکٹھے ہو گئے تھے, لیکن اس بڑی اچھی پولیٹیکل پارٹی کو, بڑے اچھے گروپ آف پولیٹیشنز کو ضائع اگر کسی نے کیا ہے تو اس سے ایک شخص کی اپنی ذات کی پالیسی اور اس کی خواہشات نے کیا. محمود مولوی صاحب نے جس طرف نشاندہی کی اور بٹ صاحب نے, یہ دونوں کو ذرا علیحدہ علیحدہ کریے کہ وہ لوگ جائیں گے جن کو اس میں جن کے کاروبار لگے ہوئے ہیں, قریب اس وقت وہ ہیں, لیکن وہ ایسے چیپٹر کو بائی کیوں کرتا ہے, وہ ایسی اپروچ کو بائی کیوں کرتا ہے؟ وہ محمود مولوی صاحب کی, ہماری اپروچ کو, گورنر اسماعیل کی اپروچ کو, عامر کیانی کی اپروچ کو, جو پرانے پولیٹیشنز ہیں جنہوں نے یہ پارٹی بنائی, جنہوں نے اس پارٹی کو کھڑا کیا, ان کی اپروچ کو کیوں بائی نہیں کرتا؟ تو دیر از سم تھنگ رانگ ود ہم نا. یہ تو نہیں ہے کہ اچھے لوگ موجود نہیں تھے اس پارٹی میں. اچھے لوگ تو خود بخود دھکے دے کے یا خود نکال دیے گئے یا وہ خود سائیڈ پہ ہو گئے. پولیٹیشین تو کرتا ہے اپنی عزت کے لیے پالیٹکس. بٹسا پالیٹکس کریں گے, کیا خواہش ہوگی کہ میں اپنے حلقے میں جاؤں, میری عزت و مقام ہو. محمود مولوی صاحب کا ایک اپنا حلقہ ہے, وہ یہی چاہیں گے کہ وہاں, یہاں تو ہر چیز ہی گڑبڑ ہو گئی نا بطول. پولیٹیکل کلچر کا ستیہ ناس ہو گیا. اب مزاحمت کے نام کے اوپر جو کاروبار ہے نا, میرے پاس ایک, شاید اس پروگرام کو دوست بھی دیکھ رہا ہو, 2 دن پہلے اوورسیز کا ایک پی ٹی آئی کے ساتھ انکلائنڈ آدمی تھا, وہ کہیں بیٹھا, اس نے کہا میں ملنا چاہتا ہوں. تو میں گیا ایک دوست کے گھر, تو ملا. اس نے کہا کہ فلانا جو ملک ہے نا, اس نے نام بھی دیا مجھے بندے کا, کہتے ہیں ہم 40 کروڑ روپیہ پچھلے 3 سال میں بھیج چکے ہیں. کس کے نام پر؟ مزاحمت کے نام پر. یعنی 2-4 بندے ایک اسپیسیفک ملک سے, اور ملک بھی بڑا ملک نہیں ہے, وہ کہتے ہیں ہم 40 کروڑ روپیہ بھیج چکے ہیں. اور مجھے پتا ہے وہ اتنا بڑا بزنس مین ہے. کون سا ملک؟ میں کہہ رہا ہوں کہ میں آپ کو دے دوں گا, میں اس بندے سے بھی بات, مجھے اتنا پتا ہے کیونکہ وہ اتنا بڑا بزنس مین ہے. وہ جو بزنس مین ہے, مجھے اس پر اعتبار ہے کہ یہ کہہ رہا ہے تو غلط نہیں کہہ رہا ہوگا. تو یہاں تو دکانیں ہیں نا بطول, اس مزاحمت کے نام پر, اس مزاحمت کے نام پر پتہ نہیں کون کون کس کے F6 میں گھر خرید لیا, تو کسی نے باہر گھر خرید لیے, تو کسی نے کہا یہاں ہے دکانداریاں. اب جیسے پہلے کہا تھا کہ سنسیریٹی چاہیے, کلیئرٹی چاہیے, یہاں پر ضرورت ہی نہیں ہے. محمود مولوی صاحب نے, میں نے دیکھا اپنے بھائیوں کو, یہ بیٹھے ہوئے ہیں, کوشش کر رہے ہیں,
यकीन करें इनकी कोशिश को कोई फायदा नहीं पहुंचेगा। क्यों? इनकी सिंसेरिटी की कोई ना कदर है ना जरूरत है, बल्कि ऐसे लोगों का रास्ता रोका जाएगा जो बचाने के लिए आएगा ना, जो बचाने के लिए आएगा उसको धिक्के दिए जाएंगे, जो डबोने के लिए आएगा उनकी तो दुकानें हैं बतूल। अच्छा, मैं और बताऊं, जी। जितनी देर इसका ये एटीट्यूड चलेगा उस खास ग्रुप की दुकानें हैं वो दुकानें चलती रहेंगी, लेकिन उन तमाम का कसूरवार ये खुद है। क्यों? ये उस अप्रोच को, उस जाविये को खुद पसंद करता है। ये अच्छी बात तो सुनना चाहता ही नहीं है, जैसे भट्ट साहब ने निशानदेही। बिल्कुल, आप तीनों को मैं अता ताहिर साहब का बयान सुनवाती हूँ आज का, और उसके बाद हम ब्रेक पे जाएंगे और फिर इस पे सुनवाएं क्या कहा उन्होंने। इन पर हमला इसलिए नहीं होता, इस एक सियासी जमात पे, ये मुबारक है इन्होंने एग्जामिशन ली हुई है टीटीपी से, इन पर हमला नहीं होगा क्योंकि ये इस तरह की ऑलिव ब्रांच एक्सटेंड करते हैं, ये दहशतगर्दों से कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स करते हैं, ये उनकी सहूलत कारी करते हैं, ये उनको पनाहगाहें देते हैं, ये उनको वापस लेकर आते हैं और बसाते हैं। इनका लीडर कहता था दहशतगर्दों को शहीद, डरते हैं, घबराते हैं, इनको वापस लाके बसाया। आज जो कौम खमियाजा भुगत रही दहशतगर्दी का, उसके पीछे कौन है? उसके पीछे ये तरीके इंतशार है जो टीटीपी का सियासी विंग है। मुझे कोई और नहीं कहने में कि पीटीआई टीटीपी का सियासी विंग है। माइंड बॉगलिंग ये स्टेटमेंट, और क्या होगा फ्यूचर पीटीआई का, इस पर मजीद बात करते हैं, ब्रेक लेंगे फिर वापस आएंगे। प्रोग्राम में खुशामदीद, और ब्रेक से पहले आपको एक बयान सुनवाया था अता ताहिर साहब का। भट्ट साहब, पीटीआई टीटीपी का पॉलिटिकल विंग है, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कह रहे हैं। देखें ये चीजें तो आपके सामने है। सियासी जमात, ये जो दहशतगर्द हमारे चीज पे हमला दहशतगर्द कौन कर सकती है, दुश्मन कर सकता, अपना नहीं कर सकता। उनके खिलाफ जो कुछ बाहर यूट्यूबर बैठे कर रहे हैं उनको डिसोन भी नहीं करता, तो ये कौन करता है? दुश्मन मुल्क करता है। हिंदुस्तान हमारा हमसाया है, हमसाए से हमेशा अच्छे तल्लुकात होने चाहिए। जब वहाँ से आते हैं लोग दहशतगर्दी करके चले जाते हैं, उनकी मजम्मत नहीं करता, उनका ख्याल करता है। कतर में किन लोगों ने किन से मुज़ाकरात किए थे, किन लोगों को इसने छुड़ाया हज़ारों में, वो ये लोग थे। इसकी सोच ऐसी है, इसकी सोच है कि मैं जिस तरह 2018 में आया जिस रजीम के साथ, वो रजीम का आपके सामने तो क्या फिर है? आपके इस बयान के बाद तो आपको कोई मुज़ाकरात की ऑफर नहीं करना चाहिए और मजीद हार्ड लाइन लेनी चाहिए इफ यू आर श्योर, क्योंकि पहले भी आपने कहा सोहेल आफरीदी सहूलत कर रहे हैं, पर वो तो बन गए ना, मुल्क के दौरे कर रहे हैं, तो गवर्नमेंट जो भी कह रही है उसका इम्पैक्ट नहीं हो पाता। देखें जमहूरियत है, पाकिस्तान है, अगर उनको मैं आपको बताऊं मियां नवाज शरीफ इतनी जमहूरियत है कि टीटीपी का पॉलिटिकल विंग ऑपरेट नहीं, हम उनको बताना चाहते हैं, कौम को बता रहे हैं कि भाई ये लोग हैं, इनकी आप चीजें देखें। मेरे लीडर ने जब 2014 में हुकूमत बनी थी मियां साहब की केपीके में, बाकी जो मौलाना फजल रहमान साहब सब के कोशिश, वो कहते थे जी कि हमारे पास बंदे पूरे, इसको हटा दें। लेकिन नवाज शरीफ ने कहा नहीं, जब इसके पास पूरी एक अक्सरियत है, आप उसके बंदे तोड़ेंगे ये अच्छा नहीं है, इसको रहने दें। ये मैं समझता हूँ कि हमने तो जमहूरियत के लिए किया। मियां नवाज शरीफ चले गए, जब ये गिरा एक दिन उन्होंने अपनी जो है ना वो कंपेन बंद कर दी। ये शख्स क्या है? ये शख्स ये है, कलसूम नवाज फौत हुई, इसने उनको मिलना, फोन करना, क्या कभी टीवी पे आपने नहीं कहा कि मुझे अफसोस है? तो उसकी सोच ये है, वो इस तरह का इंसान है। वो जब पीएम था, मुसल्लत हुआ था, वो जो उसके साथ लाई थे उनके साथ नहीं बैठता था। हम वो जब ये दहशतगर्दी हुई हिंदुस्तान वाला, गवर्नमेंट सिर्फ डीजीएसपीआई की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसकी बुनियाद पे आप अपना ये नैरेटिव बना रहे हैं? नहीं, या आपके पास सबूत भी है नैरेटिव फॉलोइंग के अलावा? नहीं, देखिए हम उसकी तो बता रहे हैं। आप मुझे बताएं, जब कोई वफाकी हुकूमत एक पॉलिसी बनाती है दहशतगर्दी के खिलाफ, तीनों सूबे अमल करते हैं, कौन अमल नहीं करता? केपीके। पहला वज़ीर आला भी यही था, ये भी यही करता है। इनका ये वो उस पे चलते हैं कि हमने मुल्क में अमन नहीं आने देना, और दुश्मनों का किसने कहा जाके कल अपना इमरान खान की बहन ने, अलीमा खान है या दूसरी है, कि हिंदुस्तान जो है वो सिंदूर 2 करे, शायद इमरान बाहर आ जाए। वो एआई, अच्छा वो एआई है, मुझे बताएं उसके चले आज तक उसने ये कहा कि ये मेरे खिलाफ एक साजिश थी, गलत किया, मैं तो पाकिस्तान के लिए जान भी तैयार है मेरे देने के लिए, या एक ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं, महमूद मौलवी साहब को भी शामिल करने। बस एक बात याद मैं कहूँ, ये जिस बंद गली में चला गया ना, जिस बंद गली में चला गया अपने करतूतों से, अगर आज देखें जब ये 9 मई हुआ, जब इन्होंने जीएचक्यू पे हमले किए, इनके अपने लोग थे,
माफी मांग लेता कौम से, गलती हर इनसे ठीक होती है, है मौलवी कि साहब भाई से ये मेरे राब्ता लोग बहाल नहीं है। करें। डॉक्टर साहब आप बताइएगा सर, पहले तो बीइंग अ पॉलिटिशियन बताएं, क्या ये जिम्मेदाराना स्टेटमेंट है या ये किसी और तरीके से इसको सामने रखना चाहिए था, क्योंकि नैरेटिव फॉलो हो रहा है, सबको समझ आ रहा है, लेकिन फिर वो इलेक्टेड नुमाइंदे भी तो हैं, फिर आप लोगों को कैसे आंसरेबल हैं? सारी जमातें एक तरफ हैं, फौज एक तरफ है, लेकिन क्या ये मजीद कन्विंसिंगली कहा जा सकता है? बतूल, हम अगर इसको ये देखें ना कि वाकयात जो हो चुके हैं, हम अगर उनको स्टडी कर लें तो वो ऐसी चीज़ नहीं है कि हम गुमान करें कि यार ये चीज़ गलत है, ये ठीक है। टीटीपी का चैप्टर है, चाहे अफगानिस्तान से है, चाहे बीएलए है, चाहे डिफरेंट प्लेसेस हैं। अनफॉर्चुनेटली मुझे ये समझ आई है, और हमारे जैसे और बहुत सारे लोग हैं, कि आरएसएस का और रॉ का जो बहुत बड़ा काम था जो दुनिया में वो कर रहे थे, और जिसको अभी ट्रंप प्लग आउट कर रहा है, इवन फ्रॉम व्हाइट हाउस उन्होंने इनको प्लग आउट किया, अनफॉर्चुनेटली वो इस पॉलिटिकल पार्टी के अंदर जगह बना गए थे। उनका जो नैरेटिव था, जो भी वो करना चाह रहे थे, इंटरनेशनली चल रहा था। इंडिया को आज अगर किक्स लग रही हैं, और इंडिया को अगर यूरोप से लेके खास तौर पर प्रेसिडेंट ट्रंप और स्टेट डिपार्टमेंट जो उनको कॉर्नर कर रहे हैं, तो इट इज नॉट कि उनको मोदी की शक्ल आज अच्छी लगनी, बुरी लगने लग गई है या अच्छी लग रही है, नहीं। इस बड़ी खतरनाक गेम के अंदर इस कोई शक नहीं है कि ये एक बड़ा डेंजरस मूव था, जिसमें आरएसएस का रॉ, इट इज नॉट रॉ ऑफ इंडिया, आरएसएस का जो रॉ है उसकी बड़ी पार्टिसिपेशन थी। एंड पीटीआई गॉट इन्फ्लुएंस और बाय रॉ। पीटीआई गॉट इन्फ्लुएंस बाय दैम। ये तो मैं पढ़े, और मैं अभी नहीं कह रहा हूं, मैं ये फंडिंग में भी था, मैं ना फंडिंग थी इसके बाद। 3 साल से ये कह रहा हूं, दे गॉट इन्फ्लुएंस बाय देम। और अब ये देखें ना, टीटीपी को आज आप देखते हैं, टीटीपी को कौन है, अगेन इन्फ्लुएंस बाय द सेम पीपल। अफगान रिजीम जो मौजूदा है, उसकी क्यों अभी तक वो टीटीपी को ओन कर रही है? उनकी विजिबिलिटी क्लियर आ गई, उनके मौलाना मुत्तकी हैं, क्या हैं, वो जाके बैठ के निगोशिएट कर रहे हैं और इंडिया के साथ जाके चीज़ों को कर रहे हैं, और पाकिस्तान के खिलाफ। और ये हमें इस बात पे यकीन कब से है? इनका हमें तो, अगर मुझे पता, मैं 3 साल से कह रहा हूँ, 3 साल पहले के मेरा और सिस्टम में और लोगों को, और मैं 3 साल पहले मैंने ये ऑन एयर कहा, मैंने कहा दिस इज व्हाट इज गोइंग टू हैपन इन डेज टू कम। ये जो ग्रुप्स हैं ये मिले हुए हैं, और अच्छा हमें फिर हैरत क्यों होती? और 2018 में जब पीटीआई जीत रही थी या जो भी निजाम था, तब ऐसी कोई बात नहीं। जब ये जीत के आए, और जीत के आने के बाद इन्होंने कहा, जिसकी अपना स्टेटमेंट मौजूद है, कि 40,000 बंदा है जी, मैं उसको अगर रिहेबिलिटेट नहीं करूंगा तो क्या करूंगा, मैं उनको लेके नहीं आऊंगा तो क्या करूंगा। जो मोस्ट हीनियस क्राइम का, जो वन ऑफ द मोस्ट डेंजरस जो टेररिस्ट था, अलवी साहब ने उसको पार्डन कर दिया। तो क्यों किया? आप ये क्यों करते रहे? आप किसके साथ बैठ के निगोशिएट करके उनको सेटल करना चाहते हैं? अच्छा, आप सेटल कर रहे हैं, साहब को शामिल करते हैं, सेटल कर रहे हैं अगेंस्ट हुम? आज भुगत रहे हैं ना हम। वो कहते हैं ऑन द बेसिस ऑफ सिमिलर आइडियोलॉजी एंड अच्छा, उनको कह रहे हैं कि ये जो है फाइटर्स, ही यूज द वर्ड फाइटर्स फॉर देम। तो क्यों ये ऐसे, ये ब्रेन के अंदर हम सियासत करते हुए आज इतने अरसे में? बिल्कुल, ये सवाल बिल्कुल वैलिड है। मौलवी साहब, इनफैक्ट शफी जान साहब, ही इज अ ब्रिलियंट पॉलिटिशियन, वो बड़ा लॉयल है अपनी पार्टी के साथ, लेकिन जब उनसे एक टीवी प्रोग्राम में पूछा गया कि क्या टीटीपी दहशतगर्द ग्रुप है या नहीं, तो उन्हें सोचने में बहुत वक्त लगा, और फिर प्रोग्राम के आखिर में उनको रियलाइज हो गया कि है। तो पीटीआई टीटीपी का पॉलिटिकल विंग है, ठीक है, लेकिन अब करना है, गवर्नमेंट क्या करेगी? देखिए, एक चीज मैं आपको बता दूं, पीटीआई को ओपनली डिसोन करना पड़ेगा। उसकी वजह यह है कि नाउ वी आर टेक्निकली एट वॉर विद टीटीपी। अब ये देखें ना, ये तो नहीं हो सकता कि हम जंग अगर किसी से कर रहे हैं और वो उसको सपोर्ट करें। दैट्स नॉट एक्सेप्टेबल टू मेरे ख्याल से एनीबडी इन पाकिस्तान। देखिए ना, ये पाकिस्तानी कौम किसी जो है को एक्सेप्ट नहीं करेगी जो कि कहेगा कि वो इंडिया के साथ खड़ा होगा। ये तो नामुमकिनात में से है ना। तो आपको तो टीटीपी को डिसोन करना ही पड़ेगा, और अगर आप डिसोन नहीं करेंगे, क्योंकि तो फिर पाकिस्तान में जो है लोग आपके साथ, पाकिस्तानी कोई भी पाकिस्तानी खड़ा नहीं रहेगा जो इंडिया के साथ होगा। तो लेकिन मौलवी साहब, ये एक आखिरी मौक़िफ़ है जो गवर्नमेंट इख्तियार कर चुकी है पीटीआई के बारे में, और इसमें फ्लेक्सिबिलिटी का कोई चांस नहीं है। देखिए, एक चीज मैं आपको बता दूं, मुझे ये नहीं पता कि गवर्नमेंट फ्लेक्सिबल होगी या नहीं होगी, मगर अगर
یہ جو اسٹیٹمنٹس آ رہے ہیں اور یہ چیزیں بالکل درست اگر نکلی، میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں، اگر یہ درست ثابت ہوئی تو پھر تو میں آپ کو بتاؤں نیگوسیشن یا کمپرومائز کی تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. ریپیٹ میں یہی کر رہا ہوں، اگر یہ صحیح نکلی جو یہ کہہ رہے ہیں تو پھر تو میرے خیال سے کوئی پاکستانی بات نہیں کرے گا اس ایشو پہ. بہت شکریہ آپ. ایک بات میں کہہ دوں، یہ ان کے اپنے طریقہ کار ہے، ہم ان کو نہیں کہہ رہے کہ وہ ٹی ٹی پی یا کیا ہے، اس کے اپنے جو کام ہے، جو اس کا طریقہ ہے 3 سال سے، وہ پاکستان کے بارے میں اچھا سوچتا ہی نہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. اچھا سوچتا ہی نہیں تو پھر یہی حال ہے نا. بہت شکریہ آپ تینوں پروگرام میں جوائن کریں. لکھتے ہیں پھر کنٹینیو کریں گے. پروگرام میں خوش آمدید. اور اب بات کریں گے ایک اہم خبر جس کا تعلق بلوچستان سے ہے. بلوچستان میں کہ وہاں کی اتھارٹیز میں اسپیشلی ڈی آئی جی سی ٹی ڈی اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور دیگر اتھارٹیز کی طرف سے یہ اناؤنس کیا گیا کہ کچھ کی ٹیررسٹ پکڑے گئے جن کا تعلق بی ایل اے اور بی ایل ایف سے تھا، جو کہ براہ راست ان کی لیڈرشپ کے ساتھ انوالو تھے اور دہشت گردی میں ملوث تھے. اور ایک بڑی کامیابی ہے، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کائنیٹک اور نان کائنیٹک ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں پاکستان میں. اس پہ تفصیل سے بات کریں گے کہ ایگزیکٹلی کیا کامیابی ہے جو ہماری سیکیورٹی ایجنسیز نے حاصل کی ہے. بہت شکریہ گوریا صاحب، آپ پروگرام میں جوائن کریں. سر پلیز اس کی ڈیٹیلز بتائیے گا، اور یہ کتنا الارمنگ ہے کہ ایک فارمر یونیورسٹی ٹیچر بھی ان 4 دہشت گردوں میں شامل ہیں جن کو آپ نے پکڑا. جی تھینک یو بطول صاحبہ. جیسے کل پریس کانفرنس میں بھی آپ نے بتایا اور ابھی آپ نے انٹرو میں بھی بتایا کہ پنجگور سے تربت جاتے ہوئے رستے میں ایک گاڑی کو روکا گیا، انٹرسپٹ کیا گیا، جس میں سے بہت زیادہ کوانٹٹی میں آرمز، ایمونیشن، سوفسٹیکیٹڈ ویپنز اس میں سے ریکور ہوئے. اور انفارچونیٹ پارٹ اس کا جو ہے کہ اس کو جو ڈرائیو کر رہا تھا اور جو یہ ٹرانسپورٹ کر رہا تھا، ہی از ایکس تربت یونیورسٹی کا پروفیسر ہے، لیکچرر رہے ہیں وہاں پر، اور اس سے پہلے زبیدہ جلال کالج میں وہ پڑھاتے رہے ہیں. ہم بلوچستان میں یہ دوسرا ایسا واقعہ ہمارے سامنے آ رہا ہے کہ ہم نے پروفیسر صاحب پہلے تھے جو بیوٹمز یونیورسٹی میں پڑھاتے تھے، وہاں سے ان کو گرفتار کیا تھا، جو کہ خودکش کروانے والے تھے 14 اگست کے دنوں میں یہاں پر. اور ان سے جو چیزیں نکلی ہیں اس میں امریکن ساخت ویپنز M16 بھی ہیں، اس میں نائٹ ویژنز بھی ہیں، اس میں C4 ایکسپلوسیوز بھی ہے، اس میں ہینڈ گرینیڈز بھی ہیں، اس میں کافی ساری چیزیں ہیں جو کہ دہشت گردی میں استعمال ہونی تھی. اور جو اب تک کی انٹروگیشن میں آپ سے کنفرم یہ کر سکتا ہوں کہ یہ جو چیزیں آئیں وہ ایک پڑوسی ملک کی سرحد کو کراس کر کے پاکستان میں داخل پنجگور کے راستے میں ہوئی اسمگلنگ کے روٹس کو یوز کرتے ہوئے. اگرچہ بہت ساری چیزیں روک دی گئی ہیں حکومت کی طرف سے، جس میں باربڈ وائر بھی لگی، باقی چیزیں بھی لگی، بٹ اسٹل انفریکوینٹڈ روٹس جو ہیں اس سے یہ لوگ آتے ہیں اور اس کو لے کے آگے جا رہے تھے. اس کے ساتھ ساتھ جو تین لوگوں کا اور آپ نے ذکر کیا، جس میں جہاں زیب تھا اور بیزن تھا اس کے اندر، یہ وہ بچے ہیں کم عمر کے جن کو سب سے پہلے BYC میں ریکروٹ کیا گیا. آپ کو پتہ ہے یہاں پر بلوچستان میں ایک بلوچ یکجہتی کمیٹی کے نام سے ایک پروپیگنڈا اور باقی ٹولز کے طور پر استعمال کیا گیا. BYC کے پلیٹ فارمز پہ ان کو لایا گیا، ریکروٹ کیا گیا، وہاں سے ان کو پک کیا گیا کہ یہ وہ بچے ہیں جن میں پوٹینشیل ہے یا جن کو ہم ایکسپلائٹ کر سکتے ہیں. ان کو ایکسپلائٹ کیا گیا اور ان کو پھر BLA میں یا جو مختلف فتنہ ہندوستان کی تنظیمیں ہیں اس میں ان کو شامل کیا گیا. اور اس میں ہم نے یہ دیکھا کہ ان بچوں کو اور عورتوں کو جو یوز کیا جا رہا ہے اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ ہمارا کلچر ہے کہ ہم بچوں کو، اسٹوڈنٹس کو، خواتین کو عزت و احترام دیتے ہیں، ان کے ساتھ اس طرح سے سرچ ان کو نہیں کیا جاتا، اس طرح سے فزیکل سرچ ان کی نہیں کی جاتی. تو اس آڑ میں پھر یہ لوگ یہ چیزیں اسمگل بھی کرتے ہیں، چیزوں کو لے کے بھی جاتے ہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ پر. اور جو 18 سال کے 19 سال کے بچے ہیں جن سے ہم نے جو چیز پتہ کی وہ یہ پتہ چلا کہ ان کے ذمہ ریکانسنس کا کام، یہ چیک کرنا ہے کہ کون سا لا انفورسمنٹ کی گاڑیاں کب نکلتی ہیں، کون سا بندہ ہے جو کس وقت دفتر آتا ہے، ٹیچرز کون سے ہیں جو پرو پاکستان کے حق میں تعلیم دے رہے ہیں، ان پہ نظر رکھنا ہے. پولیس اور دوسری لا انفورسمنٹ کہاں موو کر رہے ہیں ان پہ نظر رکھنی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹرانسپورٹیشن ہے فرام ون پلیس ٹو اندر، جس میں راشن آئٹمز ہیں، فوڈ آئٹمز ہیں، میڈیکل اکوپمنٹ ہے، میڈیسنز ہیں، یا ایون کیش کی ترسیل ہے،
जिसको हम कैश कोरियर्स कहते हैं अपनी ज़बान में, कैश कोरियर्स के तौर पर भी इन बच्चों को यूज़ किया जा रहा है। ये सारा नेटवर्क हम अभी रिसेंटली पिछले साल में 2025 में और इस साल के शुरू में भी हम अनर्थ करते आए हैं, और उससे पब्लिक को और बाकियों को बताने का जो पर्पज़ है कि किस तरीके से सबवर्सिव जो प्लेटफॉर्म्स हैं, जिसमें BYC है, बसाक है, ब्लू स्टूडेंट्स एक्शन कमेटी उसको कहते हैं, या कुछ ऐसी सो कॉल्ड पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो रजिस्टर्ड नहीं है मगर वो इसी काम पे ही फ्रंट एंड्स हैं, फ्रंट ग्रुप्स हैं। बहुत शुक्रिया एतजाज गोराई साहब प्रोग्राम में ज्वाइन। किस तरह से ये दहशतगर्द ग्रुप पाकिस्तान में यूथ को रेडिकलाइज कर रहे हैं और उनको नाकाम बनाया जा रहा है। बार बार इसमें मजीद भी इंफॉर्मेशन आप तो वक्त के साथ साथ देते रहेंगे। आज तक के लिए इतना ही। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।